بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمد و نصلی علی رسولہ الکریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم معزز برادران اسلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جیسا کہ آپ حضرات کو پہلے سے معلوم ہے کہ فقیر کی اہلیہ کا 1 اگست کو 10:40 پر وصال ہوا اور اسی دن بعد نماز عصر شہر الہ آباد کے عظیم دینی درسگاہ جامعہ دارالسلام میں نماز جنازہ کی ادائیگی ہوئی جس میں محبین مخلصین علماء سنت کا ایک بڑا قافلہ نماز جنازہ میں شریک رہا اور ان کی تدفین مشہور قبرستان کالا ڈاڑا میں نماز مغرب سے پہلے ادا ہو گئی 3 اگست منگل کے دن بعد نماز فجر سے ان کی اسالے ثواب کے لیے جامعہ دارالسلام جے کے آشیانہ کریلی میں قرآن خوانی و اسالے ثواب کا پروگرام رکھا گیا ہے. ٹھیک 8 بجے اسالے ثواب کیا جائے گا. تمام مسلمانوں سے بالعموم اور مریدین محبین متعلقین اور تلامدہ سے گزارش ہے کہ کرونا کا زمانہ ہے, ادھیان کثیر سے ممانعت ہے, اس لیے آپ حضرات جہاں ہیں وہیں پرہوم اور مرحومہ کے لیے قرآن خوانی اور اسالے ثواب کا انعقاد کریں اور دعا کریں کہ پروردگار عالم مرحومہ کی مغفرت فرمائے, عفو درگزر کا مالا فرمائے, جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے, قبر میں کشادگی عطا فرمائے. الہ آباد تشریف لانے کی مریدین سے گزارش ہے کہ تشریف لانے کا زحمت نہ کریں, جہاں آپ ہیں وہیں سے دعا اور اسالے ثواب کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.